اسلام علیکم طاقتور اور سیاستدانوں کو آزادی مبارک اور پاکستانی عوام کو مسلسل غلامی مبارک. جس نے عجیب منطق ہے جس نے جزیرے خریدے, عالی دبئی خرید لی, یورپ امریکہ میں بڑی بڑی بلڈنگیں خرید لیں, اس پہ خاموشی, اور جو اپنا فرض بخوبی سر انجام دیتا رہا ہے اپنے ہی وطن میں رہا, اور اس کو ظلم کا نشانہ. جب تک عوام خاموش رہے گی, ظلم کی چکی میں ایسے ہی پیستی رہے گی اور طاقتور کو اور طاقت ملتی رہے گی. آج جس طرح آپ زندگی گزار رہے ہو, اگر آپ خاموش رہے تو آپ کی آنے والی نسلیں کیسے زندگی گزاریں گی, یہ آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں. اٹھو, آج ہاتھ ہیں, ہاتھوں کی ایک لمبی زنجیر بناؤ اور اس مضبوط زنجیر میں ان ظالموں کو جکڑ لو. اپنی آنے والی نسلوں کی زندگی کو سوار لو. زندگی کے ڈھیر اور بازار کی گلیوں میں رزق ڈھونڈنے کچھ لوگ, اور کچھ بھی ایسے بے بس لوگ جو خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں, اپنے بچوں تک کو مار دیتے ہیں. خودکشی کا سوچنے والوں ان سے یہ گزارش ہے کہ آپ یہ حرام موت نہ مریں. حرام موت سے بہتر ہے شہادت کی موت. لوگوں نے آپ کو اس نوبت تک لایا ہے, اٹھو, ان کے خلاف لڑو. وہ اس لڑائی میں اگر مارے جاتے ہیں تو وہ شہید کہلائیں گے. اپنے آنے والی نسلوں کے لیے لڑو. آج آپ خودکشی تو کر لیں گے, تو کیا آپ کی آنے والی نسلیں اچھی زندگی گزار پائیں گی؟ یہ سوچیں اور ایک ہو کر ان ظالموں کے خلاف لڑیں. یہی میرا پاکستانی عوام کو پیغام ہے. آپ کی جشن آزادی اس دن ہوگی جب آپ ان ظالموں پہ فتح حاصل کر لیں گے, اپنی پاک سرزمین کو ان ظالموں سے پاک کر لیں گے. اصل آزادی کا دن آپ کے لیے وہ ہوگا. اللہ حافظ.